बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाजरीन मोहतरम, आज 25 जनवरी 2022 है और मंगल का रोज़ है। मंगल के रोज़ के खबरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक स्पेन से है कि स्पेन के सूबा कातालुनिया में कोविड-19 के हवाले से आयद पाबंदियाँ जुमा से ख़त्म हो जाएंगी, मगर नाइट लाइफ बादस्तूर बंद रहेगी। हुकूमत ने पाबंदियों को एक ऐसे वक्त में उठाने का फैसला किया है जब ओमिक्रॉन के इन्फेक्शन के केसेस सामने आ रहे हैं। गुज़िश्ता हफ्ते रात के कर्फ्यू के खात्मे के बाद अब अवामी मीटिंग्स को ज़्यादा से ज़्यादा 10 अफराद तक महदूद रखने और बार्स और रेस्टोरेंट में ग्राहकों को बिठाने की पाबंदी को भी ख़त्म कर दिया जाएगा, जो इंडोर 50% थी, और इसी तरह दुकानों और खेल या कल्चरल सेंटर में 70% की गुंजाइश भी ख़त्म हो जाएगी। कल्चरल एक्टिविटीज़ और कैटरिंग के लिए 12:30 बजे तक खुले रहने की पाबंदी का भी खात्मा हो गया है। जिन मकामात पर लाजमी कोविड सर्टिफिकेट दिखाने का ताल्लुक है, इनके बारे में अभी कोई हतमी फैसला नहीं हुआ। जहां तक नाइट लाइफ का ताल्लुक है, यानी डिस्को क्लब्स और नाइट क्लब्स के खुलने का, हुकूमत ने इसे मजीद एक हफ्ते के लिए बंद रखने का फैसला किया है। स्पेन की वज़ीर दिफा मार्गरेटा रोबल्स ने कहा है कि 3 से 4 दिन में नेटो मिशन के दायरा कार में स्पेन के 2 जंगी बहरी जहाज बहरा अस्वद जाएंगे। अलावा अजी नेटो के लिथुआनिया मिशन के हिस्से के तौर पर स्पेन बुल्गारिया में एक फ़ज़ाई बेस कायम करने पर भी गौर कर रहा है। वज़ीर दिफा रोबल्स ने कहा कि बहरा अस्वद में हमारी शिरकत से तय पाने वाले तमाम मिशन नेटो के ज़ेरे इंतज़ाम है। उन्होंने कहा कि रूस और यूक्रेन के दरमियान तनाव की कमी के लिए सफारती हल की तरजीह ताहाल मौजूद है। इस मामले में नेटो की हैसियत बहुत वाज़ेह है। रूस किसी भी मुल्क को अपने इरादों से बाखबर नहीं करेगा और नेटो अपने प्लेटफॉर्म में शमूलियत के ख्वाहिशमंद किसी भी मुल्क का दिफा करेगा। बार्सिलोना सेंटर के इलाका रवाल में ट्रैफिक के हवाले से गुज़िश्ता रोज़ से कई तब्दीलियां लागू हो गई हैं। अब सुबह 7 बजे से 9 बजे और दिन 2 बजे से रात 9 बजे तक गाड़ियां इलाके में दाखिल नहीं हो सकेंगी। इसमें इस्तिस्ना सिर्फ यानी मुकामी रिहायशियों को और पार्किंग में जाने वालों को हासिल होगा। इस तरह दूसरी तब्दीली यह है कि मोहल्ला रवाल की 15 गलियों में ट्रैफिक की डायरेक्शंस को भी तब्दील कर दिया गया है। ये तब्दीली मरहला वार होगी, जिनमें ख्वाकिन कोस्ता काबिल ज़िक्र है, जहां ट्रैफिक नीचे से ऊपर की तरफ जाया करेगी। चंद हफ्ते बाद मजीद गलियों की डायरेक्शन भी तब्दील कर दी जाएंगी, जिनमें नाओ दे ला रंबला भी शामिल है। बार्सिलोना के करीब वाक़ कस्बा बारबरा दिल बाइस के करीब शाहरा आपे सियते पर ट्रैफिक हादसे में 3 अफराद जाँ बहक हो गए। इस हादसे में 4 कारों और एक ट्रक में टक्कर हुई। हादसे की वजह बनने वाले ट्रक ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया गया है। हादसे का शिकार होने वाली एक कार को आग लग गई। हलाक होने वालों में जलने वाली कार का ड्राइवर और दूसरी कार में सवार 2 अफराद शामिल हैं। इसके अलावा 10 शदीद जख्मी अफराद हैं, जिन्हें करीबी शहरों के मुख्तलिफ अस्पतालों में मुंतकिल कर दिया गया है। जख्मियों में से एक की हालत तशवीशनाक बयान की जाती है। स्पेन की नेशनल पुलिस ने मैड्रिड और बार्सिलोना में एक ऐसे नेटवर्क के 7 मेंबरान को गिरफ्तार किया है, जिन्होंने मशहूर शख्सियात और मुजरमों को जाली कोविड और PCR पासपोर्ट जारी किए हैं। इस ज़िम्मन में 1600 अफराद से तफ्तीश की गई है, जिनमें गुलकार उमर मोन्तास भी शामिल हैं। इस मुजरमाना कार्रवाइयों का इर्तिकाब करने वालों में मारूफ लोग भी शामिल हैं, जिन्होंने PCR रिपोर्ट के लिए जाली दस्तावेजात बनवाने वालों को 200 से लेकर 2000 यूरो तक अदा किए हैं। पाकिस्तान में बदअनवानी के खिलाफ बनने वाली PTI की हुकूमत के दौर में बदअनवानी में इजाफा हुआ है और मुल्क 10 साल में सबसे बुरी दर्जाबंदी तक पहुंच गया है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल दुनिया के 180 ममालिक में बदअनवानी के तासुर के बारे में सालाना रिपोर्ट जारी की है, जिसके मुताबिक पाकिस्तान की दर्जाबंदी 3 पॉइंट्स कम होने के बाद 124 से गिरकर 140 तक पहुंच गई है। गुज़िश्ता 11 बरसों में ये पाकिस्तान की सबसे बुरी दर्जाबंदी रही है। पाकिस्तान के जिला गुजरात की तहसील सराय आलमगीर की रिहायशी खातून 4 बच्चों समेत लापता हो गई है। ये फैमिली सऊदी अरब से वापस आई थी। पुलिस ने लापता सायरा सज्जाद के खामद सज्जाद हुसैन की मुद्दयत में मुकदमा दर्ज कर लिया है। फारूक टाउन सराय आलमगीर की रिहायशी सारा और 4 बच्चे 4 दिनों से लापता हैं। माँ और चारों बच्चे 3 हफ्ता कबल सऊदी अरब से आए थे, जिन्होंने गुज़िश्ता रोज वापस जाना था। लापता वालदा सायरा इब्राहिम 14 साल, वर्दा 13 साल, नरमीन 9 साल
جبکہ محمد ارحم 6 سال شامل ہیں۔ لاپتہ فیملی شاپنگ کے لیے گئی تھی۔ سعودی عرب میں ایک پاکستانی شہری کو فحاشی کا اڈا چلانے کے الزام میں پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ پاکستانی شہری کو گھروں میں کام کرنے والی غیر ملکی ملازماؤں سے عصمت فروشی کا دھندا کرانے کے الزام میں گرفتار کیا گیا ہے۔ گرفتار ہونے والا شخص کفیلوں کے گھر سے فرار ہونے والی غیر ملکی گھریلو ملازماؤں کو پناہ دینے کے نام پر ٹکانہ دیتا تھا اور ان سے سعودی قوانین اور سماجی آداب کے منافی کام کروا رہا تھا۔ پبلک پراسیکیوشن نے بتایا ہے کہ ملزم کو انسانی اسمگلنگ کے جرائم کے انسداد کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ ترک شہر استنبول میں شدید برف باری کے نتیجے میں نظام زندگی درم برم ہو کر رہ گیا ہے۔ سخت سردی میں سڑکوں پر متعدد گاڑیاں اور افراد پھنس گئے ہیں۔ ریسکیو عملے کی جانب سے جلد از جلد ٹریفک کلیئر کرانے اور برف کو ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس دوران کئی شہری اپنی گاڑیاں سڑکوں پر چھوڑ کر پیدل گھر جانے کے لیے روانہ ہو چکے ہیں۔ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن نے مسلمان رکن پارلیمان نصرت غنی کے الزامات پر کابینہ کے دفتر سے تحقیقات کرنے کو کہا ہے۔ سابق وزیر ٹرانسپورٹ اور کنزرویٹو پارٹی کی رکن نصرت غنی نے دعویٰ کیا ہے کہ مذہب کی بنیاد پر انہیں حکومت سے برطرف کیا گیا تھا۔ اس الزام کے بعد وزیر اعظم بورس جانسن کے لیے ایک اور تنازع کھڑا ہو گیا ہے، جنہیں پہلے ہی پارٹی گیٹ اسکینڈل کے باعث دباؤ کا سامنا ہے۔ وزیر اعظم نے نصرت غنی سے کہا ہے کہ وہ کنزرویٹو پارٹی کے ذریعے شکایات درج کرائیں، تاہم نصرت غنی نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ برطانوی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ برطانوی وزیر اعظم نے اپنی 56ویں سالگرہ پر کورونا SOPs کی دھجیاں اڑائی۔ برطانوی میڈیا کے مطابق انڈور تقریبات پر پابندی کے دنوں میں 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے کیبنٹ روم میں 30 مہمانوں کے ساتھ جشن منایا گیا۔ اپوزیشن لیڈر کیئر اسٹارمر نے بورس جانسن سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ وزیر اعظم جو قوانین بناتے ہیں وہ خود اس پر عمل نہیں کرتے۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل بارسلونا۔ انگلینڈ پہنچ کر ویکسین شدہ افراد کے لیے اب کورونا ٹیسٹ کرانے کی شرط کو ختم کر دیا گیا ہے۔ نئے قواعد کے نفاذ کی تاریخ ٹرانسپورٹ سیکٹری کریں گے۔ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن نے کہا ہے کہ سفری قوانین میں نرمی کا مطلب ملک مسافروں اور بزنس کے لیے کھلا ہوا ہے۔ سعودی عرب نے اقامہ اور ایگزٹ ری انٹری ویزے میں توسیع کا اعلان کیا ہے۔ ریاض سے موصولہ اطلاعات کے مطابق یہ اقدام کرونا وائرس کی پابندیوں والے ممالک میں پھنسے اقامہ اور ویزا ہولڈرز کے لیے کیا گیا ہے۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ کے مطابق اقامہ اور ایگزٹ ری انٹری ویزے میں 31 مارچ تک کی توسیع کی گئی ہے۔ بھارتی ریاست کرناٹک میں سرکاری اسکول میں 20 مسلمان طلبہ کو نماز پڑھنے کی اجازت دینے پر ہندو انتہا پسندوں نے ہیڈ مسٹریس پر تحقیقات کا مطالبہ کر ڈالا۔ ہندو انتہا پسندوں کی جانب سے اسکول کے باہر انتظامیہ اور ہیڈ مسٹریس کے خلاف نعرے بازی کی گئی۔ گزشتہ دنوں کرناٹک میں ہی سرکاری اسکول میں حجاب پہننے پر مسلمان لڑکیوں کے ایک گروہ کو کلاس روم سے نکال دیا گیا تھا۔ امریکی شہر نیو یارک کی خون جما دینے والی سخت سردی میں جہاں درجہ حرارت نقطہ انجماد کے قریب تھا، ایک راہگیر نے فٹ پاتھ پر سوئے ایک شخص پر اپنا اوور کوٹ ڈالنا چاہا تاکہ وہ ٹھنڈ سے بچ سکے، مگر یہ نیکی اس کے لیے مہنگی پڑ گئی۔ فٹ پاتھ پر لیٹے ہوئے اس بدماش نے الٹا اس اللہ کے بندے پر دھاوا بول دیا اور اسے اوور کوٹ دینے کے بدلے نہ صرف اس کو مارا پیٹا بلکہ اس کے موبائل فون اور بٹوا بھی چھین لیا اور ملزم فرار ہو گیا۔ دکانوں اور سپر مارکیٹس میں سیکورٹی کیمروں اور کیش رجسٹرار کی خرید و فروخت اور انسٹالیشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ عمدہ سروس اور معیار ہماری پہچان۔ ہمارا رابطہ نمبر 643846 پاکستان کرکٹ بورڈ کے اعلامیہ کے مطابق پشاور زلمی کے کامران اکمل اور ارشد اقبال کے کورونا ٹیسٹ مثبت آئے ہیں۔ ارشد اقبال کا کورونا ٹیسٹ 21 جنوری اور کامران اکمل کا 22 جنوری کو ہوا تھا۔ اس کے علاوہ سابق پاکستانی فاسٹ بالر وسیم اکرم بھی کورونا وائرس کا شکار ہو چکے ہیں۔ افریقی ملک کیمرون کے دارالحکومت یاونڈے میں فٹ بال کے ایک اہم مقابلے کو دیکھنے کے لیے ایک اسٹیڈیم میں ہجوم کے داخل ہونے کی کوشش کے دوران بھگدڑ مچ گئی۔ وزارت صحت کی جو ابتدائی رپورٹ حاصل ہوئی ہے اس کے مطابق 8 افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جس میں 2 نوجوان خواتین، 4 مرد اور 1 بچہ شامل ہے، جبکہ 1 لاش اہل خانہ اپنے ساتھ لے کر چلے گئے ہیں۔ بھگدڑ میں کچلنے سے تقریباً 50 افراد زخمی ہوئے ہیں۔
ہیں۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبر نامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل نئی خبروں اور نئی رپورٹس کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ تب تک اللہ حافظ۔